شرابی کا دربار آیا سجاد صبر کرتا رہا اہل علم کے سروں پہ قرآن رکھ کے پوچھ پورے راستے میں ایک مرتبہ جلال آیا سجاد کو کوئی سید ہائے نہیں کرے گا مجھے دکھ ہوگا کس وقت جلال آیا جب کسی حرامی نے بھرے دربار میں چار سال کی معصومہ کی طرف اشارہ کر کے یزید سے کہا یزید میری قمیض کوئی نہیں ہے ہو سکے تو اس بچی کو میری قمیض ہی میں دے دے عباس کے علم کی قسم جس نے اب تک صبر کیا تھا اس سجاد نے اللہ اکبر کہا کڑیاں ٹوٹ گئی اور آواز دے کے کہا او یزید مجھے حسین رہنے دے عباس بننے پہ مجبور نہ کر